السلام علیکم جی ناظرین، آپ ہمارا یوٹیوب اور فیس بک چینل دیکھ رہے ہیں، امار اے سی ایس آفیشیل۔ جی ناظرین، جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے، ہم ڈیلی بیسس پہ آری والا گلہ منڈی کے آپ کو ریٹ بتاتے ہیں، اور آپ کو بتاتے ہیں آری والا گلہ منڈی میں کون کون سی اجناس آئی ہیں اور ان کے کیا ریٹ چل رہے ہیں۔ سب سے پہلے ہم تاریخ کی بات کرتے ہیں۔ تاریخ آج یکم ستمبر 2024 دن اتوار کا۔ تو سب سے پہلے ہم مکئی کا ریٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آج مکئی 2400 سے لے کر 2600 روپے تک آئے گلہ منڈی آری والا میں مکئی کا ریٹ دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی طرح اگر ہم ریول کی بات کریں تو ریول مکئی کی بہت ہی کم نظر آ رہی ہے آری والا گلہ منڈی میں۔ تو اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم دان کے ریٹ کی بات کریں تو دان ایریسس کا ریٹ آج 1600 روپے سے شروع ہو کر 2050 روپے تک دان ایریسس کا ریٹ آج گلہ منڈی آری والا میں دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی طرح اگر ہم دان ایری فائن کی بات کریں، دان ایری فائن کا ریٹ آج 1600-1700 سے شروع ہو کر 2100-2200 روپے تک ایری فائن کا ریٹ دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اگر ہم 109 جو نئی ورائٹی آئی ہے اس کا ریٹ دیکھیں تو اس کا ریٹ فائن کی نسبت بہتر نظر آ رہا ہے۔ اس کا ریٹ آج 109 کا 2100 روپے سے لے کر 2400 روپے تک 109 کا ریٹ آج گلہ منڈی آری والا میں دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی طرح دان 1509 کے ریٹ کی بات کریں، دان 1509 2600-2700 روپے سے شروع ہو کر 3100-3200 روپے تک آج گلہ منڈی آری والا میں دان 1509 جو نیا مال آ رہا ہے اس کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی طرح اگر ہم گندم کے ریٹ کی بات کریں تو گندم کا ریٹ 2400 سے شروع ہو کر 2450-2460 روپے تک آج گلہ منڈی آری والا میں گندم کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم تل کے ریٹ کی بات کریں تو تل کا ریٹ بھی آگے کی نسبت اتنا خاطر خواہ نظر نہیں آ رہا۔ تل کا ریٹ آج 9000 روپے سے شروع ہو کر 11000 روپے تک آج گلہ منڈی آری والا میں تل کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم سرسوں کے ریٹ کی بات کریں تو سرسوں کا ریٹ آج 6300 روپے سے شروع ہو کر 6400 روپے تک آج گلہ منڈی آری والا میں سرسوں کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ تو اسی کے ساتھ اگر ہم کپاس کے ریٹ کی بات کریں تو کپاس کا ریٹ 7000 روپے سے شروع ہو کر 7700-7800 روپے تک آج گلہ منڈی آری والا میں کپاس کا ریٹ بھی دیکھنے کو نظر آیا ہے۔ یہ تھی آج آری والا گلہ منڈی کی صورتحال اور اپ ڈیٹ، جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا اور آپ کو انفارمیشن دی۔ لاسٹ میں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کومنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔